جماعت اسلامی کراچی کے شعبوں نشر و شاع کے زیر اہتمام صافیوں کے اعزاز میں مقامی بینکوٹ میں زورانہ اور عام پارٹی کا اہتمام کیا گیا پروگرام کا آغاز اللہ تعالی کے بابرکت نام سے ہوا کاری صدیق ساجد نے تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کی سینئر صحافی واجد انصاری نے بارغہ رسالت میں گلائے عقیدت پیش کیے اس تقریب کی نظامت کے فرائض سیکٹری اطلاعات و نشاد جماعت اسلامی کراچی کے زائد اسکر نے فرائض انجام دیے اس موقع پر امیر جماعت اسلامی کراچی مانم زفر خان نے پنڈال میں بیٹھے صافیوں سے فردن فردن ملاقات کی تقریب سے کراچی پریس کلپ کے صدر صحیح سربازی نے خطاب کرتے ہوئے کہا امیر جماعت اسلامی کراچی مانم زفر خان نے صافیوں سے ازارے خیال کرتے ہوئے کہا میں جماعت اسلامی کراچی کے امیر منیند زفر صاحب زائد ازکری صاحب اپنے صحابی بھائیوں کا یہاں پر ان کو سلام پیش کرتا ہوں اور میں خاص کر آپ نے جو جو روایت کو زندہ رکھا ہوا ہے جماعت اسلامی میرے خیال میں کراچی میں وہ واحد پارٹی ہے یا تنظیم ہے جو اپنی روایت کے مطابق جو ہے یہاں پر لوگوں کو جمع کرتی ہے جس میں ہماری صحافی برادری شامل ہے اور اس کا عنوان ہے تقریب آپ نے جو رکھا ہے تقریب ملاقات میں سمجھتا ہوں کہ اس سوشل میڈیا کے دور میں ہم ایک دوسرے سے تو صبح گوڈ مارننگ اور اس طرح سے ملتے رہتے ہیں لیکن فیس ٹو فیس ملاقات میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک تھیوری جو ہے پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کا وہ بہت ضروری ہوتا ہے اور آپ نے اس روایت کو زندہ رکھا زائد عسکری صاحب نے یہاں پر صحافیوں کے حوالے سے جو بات کی کہ اس ملک میں جو حالات ہیں جرنلسٹوں کے میں سمجھتا ہوں زائد اسکری صاحب ایز اے جرنلسٹ میں بات میں ہوں میں سب سے پہلے ایک عام سا شہری بھی ہوں اور اس وقت جو ملک کی جو صورتحال ہے اس ملک کی جو صورتحال میں جو ہر بندہ اس وقت چاہے وہ یہی سوچ رہا ہے کہ یار اس مہینے کے بجلی کے بل ہمارے کتنے آئیں گے اور بجٹ کے بعد جو تباہی ہوئی ہے لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس ملک میں تمام پولیٹیکل پارٹی جو اپوزیشن میں ہمیں کوئی مؤثر اپوزیشن کی کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں مل رہی ہے تو وہ سب اپنے اختلافات کو بھلا کر ایک ایسی تحریک چلائیں جس طرح آپ نے کہا کہ کے الیکٹرک کے خلاف پہلے وہ لوگ کے الیکٹرک کے ساتھ ایگریمنٹ میں شامل تھے اس کو ایکسٹینشن دینے میں آج عوام کا اتنا پریشر ہے کہ وہ اس کی حمایت بھی نہیں کر پاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا ہم جب چھوٹے تھے جب اس ملک میں صحافیوں کی سول سوسائٹی کی فارمرز کی اور پولیٹیکل پارٹیز کی ایک تحریک چلتی تھی جو ایم آر ڈی کی صورت میں تھی یا جو ہے مجلس متحدہ عمل تھا یا اس طرح کی تحریکیں تھی وہ تحریکیں ہمیں جو ہے نظر نہیں آ رہی ہیں عوام کے حقوق کے لیے تو میں سمجھتا ہوں صحافی بھی اس کا جو ہے حصہ بنے پولٹیکل پارٹیز بھی اس میں حصہ لیں فارمرز بھی اس کے ساتھ شامل ہو اور سیول سوسائیٹی کے اور اس وقت ایک بہت بڑی اپوزیشن کی تحریک کی ضرورت ہے جو حکمران کو جو اس ریاست کو یہ بتا سکے کہ یہاں پر لوگ بستے ہیں جماعت سلامی سے توقع کرو کہ یہ جو ہے آپ اس مشل کو لے کے آگے بڑھیں اور تمام پولٹیکل جو پارٹیز ہیں ان کو ایک ساتھ لے کر اس عوام کے بزروم عوام کے لیے تحریک چلائیں شکریہ آج یہ گیدرنگ ہے صحافی بھی گیدرنگ ہے اور جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ آج بڑی قابل احترام قابل قدر شخصیات یہاں پر موجود ہیں جس میں پی ایم یو جے کے بھی عہدے ہیں کے یو جے کے بھی عہدے ہیں اور کراچی پریس کلب کے صدر سکریٹری اور گورننگ باڈی دیگر ممبران بھی یہاں پر موجود ہیں اور بڑا کیڈیٹرز بھی موجود ہیں تو اس لحاظ سے کسی کا نام لے کر مخاطب کرنا کسی کے عہدے کے لحاظ سے بات کرنا بہت مشکل کام ہے تو بہرحال میں اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے تمام افراد کو اور جو ہمارے ساتھ نیچے ہمارے درمیان موجود ہیں سب کو دل کے گہرائی اور خوش آمدید کہتا ہوں ہم نو کرتے رہیں گے اس مناظر سے آج یہاں تقریب منعقد کی گئی ہے میں جماعن کی جانب سے اس تقریب میں شریک ہونے والے اپنے تمام ساتھی میڈیا کے تمام بھائیوں کو خوش آمدید کر رہا ہوں ہماری آج کی اس تقریب میں کراچی یونین آف جرنلسٹ پی ایف یو جے کے علاوہ پریس کلب کی پوری باڈی موجود ہے جو بیروز ہیں وہ بھی موجود ہیں ڈائریکٹر نیوز موجود ہیں کیمرہ مین ہیں فوٹوگرافرز ہیں اور یہ بات ان تمام افراد کی شرکت اس بات کی عکاسی ہے کہ جو ایک کوڈینیشن ہے جو الحمد للہ ایک طویل عرصے سے مختلف حوالوں سے ہم جمع ہوتے ہیں بالخصوص عام پارٹی کی روایت ایک طویل روایت ہے اور ہمارے ساتھی برادری کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ یہ روایت مزید مؤثر ہو اور جاری رہے اس وقت جس صورتحال کا یہاں تذکرہ کیا گیا بالخصوص ساتھی برادری کے حوالے سے یہ بہت الارمنگ ہے اور اس وقت میڈیا انڈر اٹیک ہے اور جس طرح کی صورتحال اس وقت پورے ملک میں ہے اور بالخصوص ہمارے صوبہ سندھ میں ہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے پانچ چھ مہینے میں ہی صحافیوں کلنگز کے كے واقعات ہوئے ہیں ابھی گزشتہ دنوں نصر اللہ گڑانی کا واقعہ پیش آیا اسی طرح سک کے صحافی کے فلنگ ہوئی ہم صحافی برادری پر ہونے والے ان حملوں کی مضمت کرتے ہیں اور ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ نہ صرف صحافی صحافی حضرات کو جو ہے وہ تحفظ دیا جائے لیکن میرے میڈیا کے دوستو یہ میڈیا کا جو شعبہ ہے در حقیقت کہا یہ جاتا ہے اور حقیقت بھی یہ ہے کہ یہ ریاست کے ان چار سکونوں میں سے ایک سکون ہے جس طرح پارلیمنٹ ہے جس طرح پارلیمنٹ کے ساتھ ساتھ صحافت ہے اور عدلیہ ہے انتظامیہ ہے یہ ستون ہے اسی طرح ثابت بھی ہے ستون ہے اور اس ستون کا تحفظ اس کی بقا کے حوالے سے الحمدللہ جماعت اسلامی آواز بلند کرتی رہی ہے اس مہنگائی کے اس دور میں کہ جب لوگوں کے لیے اپنے سانس کی ڈولی برقرار رکھنا مشکل ہو گئی ہے اس موقع پر میں یہ بات ضرور کہوں گا ایک طرف مہنگائی ہے بجلی کے بل بموں کی شکل میں لوگوں پر برس رہے ہیں گیس کی شارٹیج کا لوگوں کو سامنا ہے اور اب تو گیس کے بل بھی بجلی کے بلوں سے کسی طور کم نہیں پانی کا مسئلہ ہے شہر کو درپیش ہے اس پوری صورتحال میں میں درخواست کروں گا اپنے میڈیا کے مالکان سے کہ وہ میڈیا کے ان ورکرز کے لیے کم از کم نظر ثانی کریں ہم جہاں فریڈم آف ایکسپریشن کی بات کرتے ہیں آزادی اظہار کی بات کرتے ہیں وہیں ہم یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ صحافیوں کو تحفظ دیا جائے ان کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے اور ان کو عزت کے ساتھ جینے کا حق دیا جائے فیضان محترم جماعت اسلامی کراچی کی پچھلے سات سال سے ہم نے ہر کو کراچی کے عنوان سے تحریک کا آغاز کیا اور معاشرے کے جو عمومی مسائل ہیں کہ جس سے ہر آدمی پریشان ہے ان مسائل پر ہم نے ایک توانا موثر آواز بلند کی الحمدللہ حافظ نعیم الرحمان صاحب کی آواز جو کراچی سے حد دو کراچی تحریک کے عنوان سے بلند ہوئی تھی آج حد دو عوام کے عنوان سے پورے پاکستان میں گونج رہی ہے اور بارہ جولائی کو جماعت اسلامی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اسلام آباد میں دھرنا دیا جائے گا مہنگائی کے خلاف اور بالخصوص پورے ملک کے اندر جس طرح لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور جس طرح لوگوں کو بجلی کے نام پر لوگوں کے لوگوں کی جیبوں سے یہ ہے وہ بجلی کے یہ ادارے آئی ٹی اس کے الیکٹرک اس طرح ظلم کر رہا ہے اور لوگوں پر جو ہے وہ شکون مارا جا رہا ہے جس سے ہر پاکستانی پریشان ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بارہ جولائی کو اسلام آباد میں ایک عظیم الشان دھرنے کا آغاز ہو رہا ہے اور یہ دھرنا ان مطالبات کی منظوری تک جاری رہے گا موقع میں میں یہ بات ضرور کہوں گا صحافت ایک ایسا پیشہ ہے ایک ایسا پروفیشن ہے جو معاشرے کے عکاسی کرتا ہے معاشرے آئینہ دار ہوتا ہے اس کے میں کے اندر معاشرے کو اپنا آس نظر آتا ہے صحافت اور صحافت وہ پیشہ ہے کہ جس کے ذریعے حق اور سچ کی آواز کو بلند کیا جا سکتا ہے اور میں اس بات کی یقین رکھتا ہوں کہ حق اور سچ کی آواز جن کی ہوگی انشاء اللہ تعالیٰ ظالم کو کرنے والوں کو کا سامنا کرنا پڑے گا پروگرام کے اختتام پر زورانہ کا اہتمام کیا گیا اس شاندار اور پروکار تقریب میں پرنٹ میڈیا الیکٹرانک میڈیا کے نمائندگان ادبی شخصیات سمیت کثیر تعداد میں شرکت کی کیمرہ میں عمران علی کے ساتھ ستار مندرا انڈرسائیکون کراچی